बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सभी काज़मी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक लाइव और यूट्यूब। नाज़रीन, सबसे पहले एक बड़ी अहम वजाहत आपकी खिदमत में रखना चाहता हूं कि ना तो मैं ज़ाती तौर पर अफ़गान स्टूडेंट्स की हमायत करता हूं और ना ही मैं उनका मुखालिफ हूं। मेरे लिए सिर्फ और सिर्फ मुकद्दम पाकिस्तान और कोशिश करना रिपोर्टिंग, आपको वो रिपोर्ट और ख़बरें और उनकी बुनियाद पर तज्ज़िया आपके सामने रखना। इस वक्त जो एक नई, आपको पता है, बज़ाहिर दुनिया की सुपर पावर है जो अमेरिका अफगानिस्तान से निकला ज़रूर है, लेकिन जिस अंदाज में उन्हें हजीमत हुई, जिस अंदाज में उनका मजाक उड़ाया गया, अपने दिल पर हाथ रख कर सोचें कि क्या वो लोग वापस जाकर खामोशी से बैठ जाएंगे, अपने इंटरनेट लगाएंगे, नेटफ्लिक्स पर फिल्में देखेंगे, ड्रामे देखेंगे, या कोई नया जाल बुनेंगे। ये बात रोज़े रोशन की तरह अयां है, आप इस पर पर्दा नहीं डाल सकते कि देखें अफगानिस्तान एक बहाना है, असल निशाना पाकिस्तान। और सबसे पहले हुआ भी, देखिए अमेरिका ने फ़ज़ाई हमले शुरू कर दी। अफ़गान हुकूमत की मदद से उन्होंने अफ़गानिस्तान के जनूब में, जहाँ पर आपको पता है ज़्यादा अफ़गान स्टूडेंट्स के 3 जंगजू भी इसमें काम आए, और अमेरिका कह रहा था कि ये उन्होंने इन अफ़गान स्टूडेंट्स पर नहीं किए बल्कि कायदा पर किए, क्योंकि उन्हें जो कतर मुआहदे की खिलाफ वर्जी, लेकिन उन्होंने कहा स्टूडेंट्स ने की कर दी है। उसके जवाब में जो उनका एक ट्रांसलेटर था, सुहेल परदेस नाम का शख्स, उसकी गाड़ी जब वो ईद की छुट्टियों से वापस आ रहा था, चेक पोस्ट से गुजरा, उसे भागने पर पहले उन्होंने रोका और फिर उसके साथ वो किया जो माजी में ये मशहूर थे जिस बात पे, वो आपको पता है क्या किया, आप जानते हैं वो बात। अब दोहा कतर के मुआहदे की खिलाफ वर्जी करेंगे तो हम भी ये कर सकते हैं, ये बात स्टूडेंट्स ने पैगाम दी, ये आपको मानना पड़ेगा। लेकिन ये अब बड़े तरीके से एक बड़ी गेम स्टार्ट होने जा रही है, याद रखिएगा। और उसमें जो खिलाड़ी हैं उन्होंने बड़े अरसे से प्री प्लानिंग की थी। अब वक्त है कि वो जो सारा मंसूबा था उस पर अमल दरामद भी करेंगे, उसे इंप्लीमेंट करेंगे। पाकिस्तान की तारीख का सबसे मुश्किल मरहला जो है वो अब आएगा। मैं आपको तस्वीर बताता हूँ किस तरह। और देखिए दुनिया भर में राइज, चाहे वो कोई मीडिया हो, छोटा हो, बड़ा हो, रजिस्टर्ड हो, अनरजिस्टर्ड हो, सोशल मीडिया हो, वेबसाइट्स, ये सारे मिलकर एक काम करेंगे, वो ये कि पाकिस्तान का अफगान स्टूडेंट्स के साथ ताल्लुक जोड़ना। और ये पहला काम है कि किस तरह ये चीज़ जोड़नी है, लोगों को बताना है कि ये एक हैं दोनों। दुनिया भर के मुख्तलिफ अखबारात, मुख्तलिफ इदारे, इंटरनेशनल, लोकल, सब इनकी मदद करेंगे और वेबसाइट्स भी बनाई जाएंगी। और ये जो है ना, सिर्फ और सिर्फ इसलिए ये क्रिएट किया जाएगा कि लोगों को ये नज़र आ जाए, दुनिया मान ले, मगरब समेत, कि जी पाकिस्तान एक हुकूमत, मुल्क और अफगान स्टूडेंट्स ये आपस में इकट्ठे, इनका नेक्सिस है, ये ताल्लुक इनका जुड़ा हुआ है। और उसमें जब ये कामयाब हो जाएंगे और इस तरह के फिर मुआहदे तोड़े जाएंगे कतर और दोहा वाले, और उसके बाद फिर आप वो देखते हैं अक्सर व बेशतर हिंदुस्तानी फिल्में मैं अक्सर देता हूँ, जिनमें आपने देखा हुआ एक्टर पहले लंबी लंबी दाढ़ी बनाई होती है, उन्होंने चोगे पहन लेते हैं, लंबे बाल, लंबी पगड़ी, आँखों में सुरमा। बॉलीवुड की फिल्में, उसके बाद हॉलीवुड की फिल्में भी बहुत है ऐसी, और कहानी का प्लॉट वही होता है। आपको पता है कि सारे का सारा उनका ज़रा मेकअप ज़रा हॉलीवुड का बेहतर होता है। अब 3000 लोग दाखिल किए जाएंगे अफगानिस्तान में, और फिर वहाँ से वो बनेंगी वो वीडियोज़ जिनकी वजह से दुनिया इनकी पहले मुखालिफ हुई। आपको पता है वो कौन सी वीडियोज़ में क्या करते थे, ये मैं बता नहीं सकता, दिखा नहीं सकता। इस्लामी शरीयत कितनी जालिम है ये बताया जाएगा, निज़ाम कितना ख़तरनाक है। अमेरिका और 27 मुल्क इस अफरीत से 20 साल तक कैसे दुनिया को महफूज रख कर बैठे हुए थे, ये दिखाएंगे सब कुछ। और फिर उसके बाद दिखाया जाएगा कि इनके पीछे जो है वो कौन है, पाकिस्तान, वो मदद करता है, दुनिया को बताया जाएगा। और ये को बताएंगे ये तो ख़तरनाक है ही हैं, इनके जो पीछे सरगना बैठे हैं वो पीछे हो रहे हैं। वज़ीर आज़म का मौक़िफ़ देखें कि वो जब कश्मीर जाता है तो वहाँ तहरीक आज़ादी के लोगों की बातें शुरू कर देते हैं, खुद चनारों की सरजमीन का खुद को सफ़ीर कहते हैं, फ़लस्तीनियों की वजह से वो इसराइल को नहीं मानते। और उनकी फ़ौज भी ऐसी है कि देखें उनके बारे में कहा जाएगा ये तो अफगान स्टूडेंट्स की मदद करते हैं, यहाँ तक लाने में इनको मारखोर का सारा हाथ है। और फिर गेम असल में शुरू होगी, और इस गेम के अंदर कुछ मज़ीद अहम पहलू होंगे। पहले शुरू में पाकिस्तान अकेला नहीं होगा, इसमें तुर्की, चीन और ईरान भी शामिल है। उन्हें पाकिस्तान का मुखालिफ किया जाएगा, एक बड़ा जाल बिछाया जाएगा। और ये सब कुछ शुरुआत चीन के साथ होंगी। किस तरह आप देखें कि सबसे पहले अभी आपने देखा, जिस तरह हमने देखा कि 8 सदियों की एक नया कराखियान के नाम से वहाँ पर जो युगर के लोग हैं, तुर्किश बैकग्राउंड के लोग, उनकी चीन की एक सल्तनत थी जिसका वस्ती एशिया पर एक पूरा कंट्रोल मौजूद था। 8 सदियाँ वो लोग यहाँ थे, सदियाँ पहले ये वो लोग थे, और इनको खड़ा किया जाएगा। फिर अफ़गानिस्तान में बिल्कुल उनको बताया जाएगा कि ईस्ट तुर्कमेनिस्तान इस्लामिक जो तहरीक है और फिर युगर है, इसको पूरा एक हब के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। और सबसे बड़ा ये चीन के लिए मसला बनाने की कोशिश की जाएगी। और फिर इन्हें गिलगित से कराक्रम की जो सड़क है जो चीन ने बना कर दी है, वहाँ से इन्हें चिनारों की सरजमीन तक पहुँचाया जाएगा। और फिर बताया जाएगा हिंदुस्तान को, देखा है आप भी परेशान हो जाएं, आपके लिए भी मसला जो है ख़तरा लाहक हो गया है, अब आप
پہلے ہی کھڑے ہو. ترکی پہلے سے نیٹو کا ایک ملک ہے, ان کے لیے اتنا مشکل نہیں ہوگا انہیں آن بورڈ کرنا, لیکن اس کی کچھ وجوہات ہیں. اور جب روس کی طرف سے ازبکستان تاجکستان کے بارڈر پر یہ لوگ پہنچیں گے اور وہاں پر شروع ہوگی تو روس بھی ان کی مخالفت میں آ جائے گا. اور ان سب کا ماسٹر مائنڈ یہ کوشش کریں گے جی پاکستان ہے, یہ چلا رہا ہے. یہ میں نے بڑی ڈیٹیل کی ہے اس میں, بڑی اسٹڈی کی ہے اس میں, اور یہ سب لوگ پاکستان کو تنہا کرنے کی کوشش کریں گے. اس کی بڑی اہم مثال آپ داسو ڈیم پہ دیکھیں کہ چین کے اندر ساؤتھ ان کی جو اپنی اخباریں یہ لکھ رہی تھیں, اور میں بڑا پریشان ہوا دیکھ کے کہ جو پروجیکٹ ہم انہیں بنا کر دے رہے ہیں, ہمارے ماہرین جا رہے ہیں, ہمارا پیسہ لگ رہا ہے, اب کیا ہم سیکیورٹی بھی اپنی لے کر جائیں, تو پھر یہ کیا کریں گے. اب دیکھیں چین کے اندر بھی سوال ایسے اٹھے, ان کی مین اخباروں میں چائنیز لوگوں نے لکھے. میں اس چیز سے تھوڑا پریشان ہوا. حکومت نے انہیں ظاہر چپ کرا دیا ہے, شاہ محمود قریشی کو بلایا, اب ایک پروگرام بنایا جائے گا جس کے تحت اب تمام لوگوں کو روکنا ہوگا. تو دوسری طرف دیکھیں کہ اب جو ان کا جو خانقی بارڈر پہ بھی, وہاں پہ بھی چھیڑ چھاڑ ہو جائے گی. مسلکی انداز میں ایران کے بارڈر پر جو چھیڑ چھاڑ ہوگی وہ آگے بڑھے گی مزید. تو گیم جو اب خطرناک مراحل میں داخل ہونے جا رہی ہے, وہ جو افغان اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس بات کو تسلیم کیا ہے انہوں نے کہ ماضی میں مسلمانوں کی طرف سے جو یوگر مسلمان ہیں ان کی طرف سے انہیں پناہ کی درخواست دی گئی, لیکن انہوں نے اس کو تسلیم نہیں کیا تاکہ چین اور ان کے درمیان جو ایک تعلق ہے وہ بڑھتا رہے. اب جو شاہ محمود قریشی صاحب کی اہم ملاقات ہے, اس میں بھی ایک اہم بات یہی تھی کہ دونوں ممالک کے چونکہ بارڈر جو ہے دیکھیں وہ ٹچ ہوتے ہیں افغانستان سے, تو امریکہ کا یوں اجلت میں بھاگنے کا فیصلہ اور دوسرے ممالک پر جو اثر انداز ہے, اور پھر اب ایک اور جس میں اسی سے متعلق دیکھیں ترکی کے بارے میں یہ بات بار بار کی جاتی ہے کہ وہ مسلم امہ کی لیڈرشپ کے لیے تیار ہیں, وہ چاہتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں یوگر مسلمانوں کا مسئلہ اٹھانا. دوسری طرف کیونکہ وہ نیٹو کا حصہ بھی ہیں, تو اب وہ چاہتے ہیں کہ ترکی اور چین کے درمیان تعلقات کو خراب کرنے کے لیے پوری گیم چلائی جائے گی. یہ ذرا آپ باتیں سارا نیکسس سمجھ رہے ہوں گے. ترکی چونکہ افغان اسٹوڈنٹس کی مدد نہیں کر رہا, لیکن دوسری طرف وہ یوگر مسلمانوں کی مدد کرنا چاہتا ہے. اب مغرب ایک بڑا الزام بھی اس پہ لگائے گا, اور پاکستان, چین اور ترکی, یہ بات کی جا رہی ہے بہت ساری کہ افغانستان کی معدنیات اس کی قدرتی وسائل پر نظر رکھے ہوئے. حالانکہ جو آپ 20 سال سے یہاں 27 ملک بیٹھے تھے, کیا عام بیچ رہے تھے, سوچنے کی بات ہے. پاکستان میں کوئٹہ کو بڑی اہمیت حاصل ہو گئی ہے, کیونکہ یہاں سے آپ کو یاد ہوگا پہلے بھی ان کی جو شورا تھی اس کا آغاز ہوا تھا, پھر یہاں سے قریبی شمسی ایئر بیس تھا جو امریکہ نے بنایا تھا. اب کوئٹہ میں جو حالات ہیں وہ بدل چکے ہیں, وہاں پر سی پیک ہے, گوادر ہے, چائنا کی سرگرمیاں ہیں, کنٹرول پاکستان کی ملٹری کے پاس ہے, سی پیک پہ چائنا فل آن بورڈ ہے. تو اب یہ لوگ اس علاقے کو متنازع ساتھ کرنے کی کوشش کریں گے. وہاں پر ہندوستان کو پورا موقع دیا جائے گا, کھل کر کھیلیں آپ. شیخ رشید صاحب کی وفاقی وزیر کا وہ بیان آپ تناظر میں رکھے, اس پہ بڑا انہوں نے بات کی کہ یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں یہ بڑے اچھے اسٹوڈنٹس ہیں, یہ وہ پہلے والے نہیں ہیں. اس کا مذاق انہوں نے بڑا اٹھایا, لیکن دیکھیں میں جس طرح پوری ڈیٹیل سٹڈی کے ساتھ آپ کے سامنے چیزیں رکھ رہا ہوں, 20 سال میں ایک پوری نسل جوان ہوئی. میں نے ان کے وہ پرانے لوگ بھی دیکھے, نئے بھی دیکھے, سارا ڈیٹیل پڑھا. مجھے لگا کہ ان کی ذہنیت میں بہت بڑی تبدیلی آئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اور اب یہ دیکھیں کہ یہاں پر یہ شفٹ آیا ایک بہت بڑا. تو شیخ رشید نے بھی شاید اسی تناظر میں بات کی ہوگی. پاکستان کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے, جو لوگ اس تناظر میں لے جا رہے ہیں, ڈیورنٹ لائن جو ہماری آپ کو پتہ ہے وہ جو لائن ہے جہاں پر دونوں ملکوں کو علیحدہ کرتی ہے, افغانستان اور پاکستان کو, اس علاقے میں جو پشتو بولنے والے لوگ ہیں اس پورے پٹی کے دونوں اطراف, کوشش یہ ساتھ یہ بھی ہوگی کہ ان لوگوں کو کسی طرح اوپر لایا جائے اور ایک افغانستان کا نعرہ لگایا جائے. یہ چال چلنے کے لیے بھرپور مدد کے لیے فل ہندوستانی کرنسی بھی چلے گی, ڈالر بھی چلیں گے, آنے والے چیلنجز ہوں گے یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں. اور یہاں پر بہت سے ممالک, بہت سے ادارے یہاں پر نظریں لگائے بیٹھے ہوئے ہیں سارے ایشو پر بڑے عرصے سے, اور ان کو چانس تک کب انہیں موقع ملے اور یہ سب کچھ کریں, اپنا ایجنڈا کب منسلک کریں کہ پاکستان, اس کے ادارے, اس کے لوگوں کو, آپ کو پتہ ہے جو جن کے خلاف یہ چلتی ہے ہائبرڈ وار سے کہتے ہیں, یہ آنے والا وقت انشاءاللہ ثابت کرے گا. یہ ساری معلومات میں نے دنیا کی 13 بڑے آرٹیکل ان ریسرچ اینالسٹ کی, جن کے بڑے افغانستان کے ٹاپک تھا, صبح سے میں نے شروع کیا 9:30 بجے پڑھنا, اور میرا تقریباً 4:30 ہو گیا. میں نے کوئی 8-9 گھنٹے لگا کے یہ آرٹیکل نکال کے ڈھونڈ کے یہ ساری ریسرچ آپ کے سامنے رکھی ہے. مختلف آرٹیکل ہیں, جو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ فلسطین سے ہیں, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ رائٹر ہیں, انڈیپینڈنٹ رائٹر ہیں, بہت سے ایسے لوگ ہیں جو دنیا بھر سے ہیں جنہوں نے یہ ساری ریسرچ اکٹھی کی ہوئی ہے. ان کی ریسرچ پڑھ کے میں نے آپ کے سامنے جو رکھا ہے, میرا تجربہ جو کہتا ہے, کچھ ریٹائرڈ جو ہمارے پاک فوج کے سینئر افسران ہیں جن سے میرا رابطہ گائے بغائے لگا رہتا ہے, ان سے ڈسکشن ہوئی, تھوڑی سی آف لائن سے بات چیت ہوئی, اور ان ساری چیزوں کا انالیسس نکال کے میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. اب پاکستان کی طرف سے ہمیں پوری طرح امید ہے کہ انشاءاللہ جو حکومت ہے, کشمیر کے الیکشن ہے آج, انشاءاللہ یہ یہاں پر جو بہترین رزلٹس آئیں گے
اور اس کے بعد حکومت جو ہے وہ اپنی اسٹریٹجی کو الائن کرے گی، اور یہ تمام جو میں نے خدشات بتائے ہیں اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان سے ہمیں نبرد آزما ہونے کے لیے ہمیں جو طاقت اور قوت دے گا، ہم ان سے دور ہوں گے انشاءاللہ، ہم ان سے بچیں گے انشاءاللہ اللہ نے چاہا۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اپنا خاص خیال رکھیں، اللہ حافظ۔